ਕਾ ਸਦਕਾ ਨਿਕਲੇ ਹੋਇਆ ਸੋ ਕੀ ਲਾਜ ਰੱਖ ਲੈ ਅਏ ਅੱਲਾਹ ਤੇ ਹਲੀਮਾ ਸਾਦੀਆ ਕਿ ਉਸ ਗੋਦੀ ਕਾ ਵਾਸਤਾ ਜਿਸ ਗੋਦੀ ਮੇ ਮੁਹੰਮਦ ਅਰਬੀ ਸ਼ੇਲਾ ਕਰਤੇ ਥੇ ਯੇ ਵੋ ਜਗ੍ਹਾ ਜਹਾਂ ਹਮ ਬੈਠੇ ਹੈ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਨਾ ਜਾਣੇ ਕਹਾਂ ਕਹਾਂ ਤੇਰਾ ਮਹਿਬੂਬ ਖੇਲਤਾ ਹੋਗਾ ਅਏ ਅੱਲਾਹ ਇਸ ਪੂਰੀ ਵਾਦੀ ਕਾ ਸਦਕਾ ਹਮਾਰੀ ਆਸ ਕਬੂਲ ਕਰ ਲੇ ਹਮਾਰੀ ਦੁਆਏ ਕਬੂਲ ਕਰ ਲੇ اے اللہ دلوں سے نکلے والی ہر آمین قبول کر لے اے اللہ کیا کیا مانگتے ہمیں معلوم نہیں میرے مالک ہماری دلوں سے نکلی ہی آمین قبول کر لے یا اللہ سیدہ حلیمہ کبھی مہر نبوت کو چوما کرتی تھی یہ وہ وادی ہے جب سرکار کی انگلی پکڑ کر نبی کو چلانا سکھاتی تھی اور کبھی چہرے سے بکھرا ہٹا کر اپنے نبی کا دیدار کرتی تھی اے اللہ اس نگاہ حلیمہ کا واسطہ اے اللہ ہماری نگاہوں کو بھی حلم والی نگاہ عطا کر دے اے اللہ اس پیارے نبی کے حسین چہرے کا واسطہ میرے مالک ہماری اولادوں کو نیک بنا دے اے اللہ اولادوں کی طرف سے خوشیاں نصیب ہو جائے اے بی بی حلیمہ گواہ ہو جانا ہم تیرے اس گھر میں بیٹھے ہیں ہمارے پکے مکان تیرے اس جھوپڑی پہ فخر کرتے ہیں ہماری کوٹھیاں تیری جھوپڑی پہ فخر کرتی ہے علی ماں کتنی بخت والی تو بی بی تھی کہ نبی کو گودی میں کرایہ کرتی تھی ہم تو نام لے کر خوش ہو جاتے ہیں علی ماں کتنی خوش بخت ہے جب چاچی محمد کو چومتی ہوگی جب چاہتی ہوگی نبی کو پیار کرتی ہوگی اے اللہ حلیمہ سعدیہ کے صدقے ہماری دعاؤں کو قبول فرما اے اللہ اس قافلے کو ہمیشہ سلامت رکھنا یہ مدینۃ الاولیاء سے قافلہ چلا اور مدینۃ مکہ مکرمہ تک پہنچا پھر مدینہ منورہ میں گیا پھر حلیمہ سعدیہ کی اس وادی میں آیا اے اللہ اس قافلے والے کے ہر فرد کی خیر ہو ہر بچے کی خیر ہو اے اللہ ہر مائی کی خیر ہو ہر بیٹی کی خیر ہو ہر جوان کی خیر ہو ہر بزرگ کی خیر ہو اے اللہ ہمیں اہل سنت کی اس مقدس عقیدے کو ہمیشہ قائم رکھنے کی توفیق دے اے اللہ ہمارا عقیدہ بہتر بنا دے وہی عقیدہ بنا دے جو تیرے نبی کے صحابہ کا تھا اسی عقیدے پہ رکھنا جو تیرے محبوب کی آل کا تھا اے اللہ اس قافلے کو نظر بد سے محفوظ فرما اے اللہ یہ مسکراتے ہوئے جائے اے اللہ ان کی آنکھوں سے نکلتے ہوئے آنسو کی لاج رکھ لے اے اللہ آنکھوں سے نکلے ہوئے آنسو کی لاج رکھ لے کیا مانگتی ہے مجھے نہیں معلوم ہمیں کسی کو نہیں معلوم کس دل کی دھڑکن کیا ہے کس دل کی آرزو کیا ہے اے اللہ حلیمہ سعدیہ کے صدقے اپنے نبی کے قدموں کے صدقے میرے مالک ہماری دلی دعاؤں کو قبول فرما اے اللہ ہمارے دلوں کی دنیا کو بہتر بنا دے اے اللہ ہمیں اپنا عبادت گزار بندہ بنا دے اے اللہ ہمارے ظاہر باطن کو ایک کر دے اے اللہ بار بار حلیمہ کے سعدیہ کے گھر میں ہم آتے رہے یہ خیرات لیتے رہے اے اللہ یقین پورے سفر میں اتنے آنسو نہیں نکلے جتنے حلیمہ سعدیہ کے گھر میں بیٹھ کر نکلے ہمیں سیدہ حلیمہ پہ رشک آ رہا ہے اے اللہ ان لمحات کا واسطہ ہمارے اٹھے ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھ لے کاروان فیض الاصل میں آنے والے سب دوستوں کی خیر ہو اے اللہ ان کے بچوں کی خیر ہو ان کے اہل خانہ کی خیر ہو اے اللہ ان کے گھر والوں کی خیر ہو جو امانتیں چھوڑ کر آئے انتظار میں بیٹھے ہیں میرے مالک ان سب گھر والوں کی خیر ہو ہم جائیں تو انہیں خوشخبری دیں کہ تمہارے لیے دعاؤں کی قبولیت لے کر آئے ہم دعاؤں کا صبر لے کر آئے یا رسول اللہ کرم کیجیے یا رسول اللہ نظر کرم کیجیے آپ کو اپنی امی دائی حلیمہ کا واسطہ ماں سے کوئی بڑھ کر رشتہ نہیں ہے آپ کو سیدہ بی بی آمنہ کی عزت کا واسطہ یا رسول اللہ ہماری دعائیں قبول کر لو آمین آمین وسلم